अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे कि अगर आपको शक हो रहा है कि मेरे ऊपर जादू कर दिया गया है, आपको डाउट हो रहा है कि मेरे ऊपर जादू कर दिया गया है, यानी आपके ऊपर जादू कर दिया गया है, आपके कारोबार अचानक बंद हो गया, आपके घर में लोग रोजाना बीमार पड़ते जा रहे हैं, कभी ये बीमार हो जाता है, कभी ये बीमार हो जाता है, अचानक आपकी बीमारियां शुरू हो जाती है, तरह तरह की मुसीबत आने लगती है, या आपको शक होने लगता है कि आपके ऊपर नजर लग गया है या शयातीनी असरात आपको हो गया है, तो आप खुद जान सकते हैं, खुद चेक कर सकते हैं। मैं इस वीडियो में बहुत सारी अलामात बताता हूं, इन तमाम अलामात को आप गौर से सुनिए ताकि आपको पता चल जाए कि आपके ऊपर जादू है या नहीं है। इन अलामात में से अगर कोई भी अलामत आपके ऊपर पाई जाती है तो आप समझ ले कि आपके ऊपर कोई असरात है, आप खुद अपना इलाज करना शुरू कर दें। मैं आपको बेहतरीन इलाज भी बताऊंगा। आइए सबसे पहले इन अलामात को जान लेते हैं। इन अलामात को बताने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश करना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले, ताकि इस तरीके के वीडियोस आपको फ्यूचर में भी मिलता रहे और आप हमारे वीडियोस के जरिए से मुकम्मल तौर पर फायदा उठा सके। जादू की अलामात। जादू जब भी किसी इंसान पर होता है तो उसकी वाज़ेह अलामत ये होती है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। ये अलामात कसरत से बार बार जाहिर होती रहती है। जादू की अलामत हर मरहले में मुख्तलिफ होती है। सोने के हालत में अलग होती है, जागने के हालत में अलग होती है। नींद में जादू की अलामत मैं आपको बताता हूँ। नंबर 1, हवा में उड़ना। नंबर 2, समंदर पहाड़ देखना। नंबर 3, दरिंदे, शेर, कुत्ता, जंगली जानवर, सांप, बिच्छू, छिपकली, बिल्ली, कुर्बानी के जानवर, बड़ा गोश्त देखना। बंदर, बैल, ऊंट, खिंजीर यानी सूअर वगैरह देखना। नंबर 4, नींद में रोना, चीखना या हंसना, आवाजें देना, झटके लगना, जैसे कि किसी ने पकड़कर हिला दिया है बहुत जोर से। किसी को अपना पीछा करते देखना और खौफ ज़दा होकर भागना। नंबर 5, बरहना मनाजिर देखना, यानी नंगे लोगों को देखना या नंगी औरतों को देखना। किसी को जिनसी ज्यादती करते महसूस करना, यानी किसी को जिना करते देखना या खुद जिना करना। नींद की हालत में डरावनी शक्लें देखना, खुद को ऊंची जगह से गिरते देखना, नींद का कच्चा हो जाना, रात को नींद का ना आना, नींद में सख्ती के साथ होठ चबाना, इंसानी गिलाजत देखना यानी इंसानी पेशाबो पाखाना देखना। नंबर 6, कब्रें देखना, मुर्दे देखना, खंडरात में खुद को देखना, वीरान जगहों पर खुद को देखना, ऊंचे लंबे या छोटे कद के सियाह हयोले देखना, जागने के बाद ख्वाब भूल जाना। नंबर 7, सोते में देखना कि उसे कोई चीज़ खिलाई जा रही है और जागने के बाद उसको महसूस करना कि कुछ खाया है। नंबर 8, ईसाइयों के गिरजे, सलेबियों के निशानात और पादरी वगैरह या किसी मखसूस दीन के शियार देखना। जागते हुए जादू की अलामत यह है, मैं आपको बताता हूँ। नंबर 1, जागने के बाद जिस्म का दर्द करना, बहुत थकावट महसूस करना। नंबर 2, तबीयत में चिड़चिड़ापन और तन्हाई पसंद हो जाना। नंबर 3, छोटी छोटी बातों पर शदीद गुस्सा आना और अगर गलती अपनी भी हो तब भी इकरार न करना। नंबर 4, रिश्तेदारों, घर वालों और दोस्तों अहबाब से बिला वजह अचानक बड़े बड़े झगड़े पैदा हो जाना, बहुत ज़्यादा शुकूक पैदा होना यानी शक पैदा होना, अज़वाजी मामलात मुनक़ते हो जाना यानी मियाँ बीवी के रिश्ते ख़त्म हो जाना। नंबर 5, हर वक्त ये महसूस होना कि कोई देख रहा है, कोई मेरे साथ है। अनजान सा खौफ होना कि घर से निकला तो मर जाऊंगा, मौत के वसवसे आना, आज मर जाऊंगा, कल मर जाऊंगा। नंबर 6, ज़हन का माऊफ हो जाना यानी सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म हो जाना, महसूस करना कि ये काम कोई ज़बरदस्ती करवा रहा है या कहलवा रहा है। घर वालों, बीवी, बच्चों, वालिदैन, बहन भाइयों से नफ़रत महसूस करना, गैर इरादी हरकत का सरजद होना, जो आप इरादा भी नहीं करते वो काम आपसे हो जाना। नंबर 7, सर, सीने, कमर के निचले हिस्से या कंधों में दबाव, बोझ और दर्द महसूस होना, जिस्म के किसी एक हिस्से में, उमूमन सर या मैदे में यानी पेट में मुस्तकिल दर्द रहना, हमेशा दर्द रहना और दवाई से इफाका ना होना, सेहतयाबी ना होना, शिफा ना पाना और मतली होना यानी क़े आने का एहसास होना लेकिन ना आना, पाँव की एड़ियों और पिंडलियों में दर्द रहना। नंबर 8,
آنکھوں میں تیز چمک کا پیدا ہونا، سانس لینے میں تنگی ہونا اور دل کی دھڑکن کا تیز ہو جانا۔ نمبر 9، سستی کا عادی ہو جانا، کثرت سے جمائی آنا، بہت زیادہ بھولنا اور کثرت سے نیند کا آنا۔ نمبر 10، نماز، قرآن، اذان وغیرہ سے کراہت، تنگی محسوس ہونا اور دین کے بارے میں کفر یا خیالات آنا، مسجد جانے سے گھبرانا، دل کا تنگ پڑنا، بیت الخلاء میں دیر تک ٹھہرنا یعنی بیت الخلاء میں دیر تک رہنا اور گناہوں کی جانب شدت سے لپکنا، بہت کثرت سے لپکنا۔ نمبر 11، بلا وجہ رونے کا دل کرنا، گھر میں دل نہ لگنا، بے چین رہنا۔ نمبر 12، ایسا محسوس ہونا کہ کوئی آواز دے رہا ہے۔ نمبر 13، جسم میں کٹ لگنا، خون کے چھینٹے گرنا، جسم پر بال نظر آنا، بالوں اور کپڑوں کا کٹنا، آنکھوں کے سامنے دھاگے، بال، سانپ وغیرہ نظر آنا۔ نمبر 14، بہت سخت بدبو کا محسوس ہونا کہ منہ سے یا جسم سے پیٹ میں بہت زیادہ گیس کا ہو جانا۔ نمبر 15، کاروبار کا اچانک بند ہو جانا۔ نمبر 16، بعض لوگوں کے چہرے برے نظر آنا کہ ان کے دیکھتے ہی نفرت کے جذبات پیدا ہونا یا کسی ایک شخص کی نہ چاہتے ہوئے بھی بے دام غلامی کرنا یعنی بغیر پیسے دیے ہوئے آپ کام کرنا۔ نمبر 17، رشتوں کا آنا لیکن بلا سبب بات ٹوٹ جانا۔ نمبر 18، پورے دن میں بے ربطگی ہونا یعنی آپ کون سے وقت میں کون سا کام کرتے ہیں آپ کو کچھ بھی پتہ نہیں ہوتا، آپ سوچتے ہیں کہ فلاں وقت میں یہ کام کروں گا، نہیں ہو پاتا، آپ کو ہی اندازہ نہیں ہوتا کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ نمبر 19، ایسا محسوس ہونا کہ کسی نے سوئی چبھئی ہے، اس کی تکلیف کا محسوس کرنا یا یوں لگنا کہ جیسے کسی نے سر میں کوئی ٹھنڈی باریک نوکیلی چیز داخل کی ہے۔ ایک بات یاد رکھیے، اگر مریض جسمانی طور پر بیمار ہو اور ڈاکٹر اس کی بیماری کے بارے میں حتمی رائے نہ دے یعنی یہ نہ بتائے کہ اس کو یہ بیماری لگی ہے، ہر ایک کی مختلف رائے ہو، ڈاکٹری رپورٹس کے مطابق ڈاکٹری رپورٹس بالکل کلیئر ہو تو یہ بھی جادو کی واضح نشانی ہے۔ کبھی مریض میں ان علامات میں سے کوئی علامت بھی نہیں پائی جاتی اور یہ شاذ و نادر ہی ہوتا ہے، اس لیے ایسے شخص کی علامت دم کے درمیان زیادہ واضح ہوتی ہے۔ دم کرنے کے وقت جب قرآنی آیات پڑھ کر ان کو دم کیا جاتا ہے تو یہ واضح ہو جاتی ہے۔ دم کرنے کے درمیان علامات، جس وقت انسان کے اوپر جادو ہو جاتا ہے اگر اس پر دم کیا جائے تو یہ علامات ظاہر ہوتی ہے۔ نمبر 1، دم کرنے والے کے چہرے کو بدنما دیکھنا یا اس سے خوف کھانا یا بدنما صورت میں اس کو دیکھنا۔ نمبر 2، دم کے درمیان جسم میں چونٹیاں چلتی محسوس ہونا۔ نمبر 3، شدت سے رونا یا قہقہے لگانے کو دل کرنا۔ نمبر 4، بہت زیادہ بے چینی، شدید غصہ اور اٹھ کر بھاگ جانے کو دل کرنا۔ نمبر 5، دم کے درمیان شدید نیند کا آنا۔ نمبر 6، جسم کے عمومی پیٹ اور چہرے کا پھولا ہوا محسوس ہونا۔ نمبر 7، بازو، ٹانگ وغیرہ کا سختی سے اکڑ جانا، کندھے اور سر میں شدید بوجھ محسوس کرنا۔ نمبر 8، معدے میں درد محسوس کرنا جیسے کہ کوئی چیز گیند کی شکل میں گھوم رہی ہے۔ نمبر 9، غیر ارادی طور پر تیزی سے حرکات کرنا، جسم کا گرم ہونا۔ نمبر 10، دم کے بعد یوں لگنا کہ کسی نے سارے جسم کے ڈنڈے مار کر بہت اچھی خاصی پٹائی کر دی ہے یا اپنے آپ کو بہت ہلکا پھلکا اور خوشگوار محسوس کرنا۔ آپ نے ان تمام علامات کو جان لیا تو آپ کے اوپر کون سی علامت ہے آپ جان سکتے ہیں، آپ کے اوپر کچھ اثرات ہے یا جادو ہے آپ خود سمجھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد علاج بتاتا ہوں۔ آپ کو کرنا کیا ہوگا، آپ صبح کو جب اٹھیں گے تو 2-3 چمچ آپ شہد پی لیا کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی شہد میں بہت زیادہ شفا رکھا ہے۔ قرآن کریم میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے کہ شہد اس میں بہت زیادہ شفا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی شہد میں بہت شفا رکھا ہے اور اللہ کے نبی نے فرمایا ہے کہ شہد استعمال کیا کرو، اس میں بہت ساری بیماریوں سے شفا ہے۔ 2-3 چمچ پینے کے بعد آپ کو رات کو سونے کے ٹائم پہ آپ ایک تشتری لیں۔ تشتری لینے کے بعد آپ اس میں پانی ملائیں، پانی ڈالیں، اس میں پانی ڈالیں۔ پانی ڈالنے کے بعد آپ 2-3 چمچ جتنا پانی ڈالیں گے اس حساب سے آپ شہد ملا لیں، پانی کو اچھا میٹھا کر لیں۔ میٹھا کر لینے کے بعد آپ سورہ جن کی تلاوت کریں۔ قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا
قرآن عجبا، اس پوری سورت کو تلاوت کرنے کے بعد آپ اس پر دم کر دیں، اس کے بعد اس پانی کو پی لیا کریں۔ اگر آپ کو سورہ جن پڑھنا نہیں آتا ہے تو آپ ہمیں کامنٹ کر کے بتائیں، انشاءاللہ اس پوری سورت کو پڑھ کر ہم اپلوڈ کر دیں گے تاکہ آپ کو بہت فائدہ ہو جائے۔ آپ سورہ جن کی تلاوت کرنے کے بعد دم کرنے کے بعد اس کو پی لیا کرے، ایک ہفتے میں انشاءاللہ آپ کے تمام اثرات ختم ہو جائیں گے، چاہے آپ کے اوپر جادو کیا گیا ہے یا آپ کو کچھ اثرات ہے، کچھ بھی ہو، تمام چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہد میں بھی شفا رکھا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے کلام میں بھی شفا رکھا ہے، آپ ضرور اس پر عمل کیجئے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ اور ایک چیز بتاتا ہوں آپ کو، منزل دعا، اس میں بھی بہت ساری چیزوں سے آپ کو شفا ملتی ہے، جادو سے بہت سارے اثرات سے شفا ملتی ہے۔ یہ آلریڈی منزل دعا ہم نے اپنے چینل میں اپلوڈ کیا ہوا ہے، آپ وہاں جا کر دیکھ سکتے ہیں، اس کو سن سکتے ہیں۔